वक्त मैं ससवा शहबाज, आई एम अ कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट और आज बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ मैं। बहुत सारे लोग दिन में अपने दिन के बहुत सारे हिस्से में, यानी अगर 24 आवर्स का आपका एक साइकिल चलता है डे का, तो आप उसमें ऑलमोस्ट 20 आवर्स कुछ लोग जो हैं इस इमोशन से गुजरते हैं, विच इज़ इमोशनल टॉर्चर। इमोशनल टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर क्या है? इसको उर्दू में फ़िक्री ज़्यादती भी कहा जाता है। आपने बहुत बार सुना होगा कि टीवी के ऊपर रेप केसेस की न्यूज़ आती हैं, किसी के साथ खुदा न खास्ता कोई जिनसी ज़्यादती की न्यूज़ आती हैं, लेकिन फ़िक्री ज़्यादती यानी इमोशनल टॉर्चर या मेंटल टॉर्चर के ऊपर किसी तरह की वीडियोस नहीं बनती, किसी तरह की न्यूज़ नहीं आती कभी। क्यों नहीं आती न्यूज़? इसलिए नहीं आती। इसमें इतना सा आपको डिफरेंस एक बड़ी लेमैन लैंग्वेज में समझा देती हूँ कि फॉर एग्जांपल आपको बुखार है, आप थर्मामीटर से अपना टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। आपके घर के 4 लोगों को पता होता है कि जी इसको टेम्परेचर है, इसको कोई भी तरह की मेडिसिन जो भी टेम्परेचर के लिए यूज़ होती है, आपको खाने को अच्छा देते हैं, आपको केयर करते हैं। वो एक स्प्रेड हो जाती है एक चीज़ कि जी ये आज बुखार है, आज रेस्ट करेंगे। लेकिन अगर किसी के साथ इमोशनल टॉर्चर हो रहा है, अगर किसी के साथ मेंटल टॉर्चर हो रहा है, अगर किसी के साथ थॉट्स के साथ टॉर्चर हो रहा है, तो वो नज़र नहीं आता। वो थर्मामीटर पे आप चेक नहीं कर सकते, उसका ज़ख़म नहीं बॉडी पे नज़र आता, क्योंकि उसका ज़ख़म आपके ब्रेन के ऊपर होता है। स्पिरिचुअल उस वुंड्स होते हैं वो जो नज़र नहीं आते। ऐसे लोग कौन हैं? करने वाले कौन हैं? टॉर्चर होने वाले कौन हैं? देखें, हम खुदा न खास्ता, ये एक बहुत बड़ी बात है, लेकिन हमें हर पर्सन को एज अ पर्सन लगता है कि मैं कोई खुदा हूँ, मैं कोई बहुत बड़ी चीज़ हूँ जो हर बंदे को अपनी मर्ज़ी से चला सकते हैं। हर बंदे को, शौहर है तो बीवी, बीवी है तो शौहर, अगर आप हस्बैंड वाइफ दोनों बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग हैं तो आपके बच्चे उस चीज़ का शिकार होंगे। तो हम बहुत दफ़ा ये ट्राई करते हैं, जाने में हम ये चीज़ कर रहे होते हैं क्योंकि आपको एक अथॉरिटेटिव फीलिंग आ रही होती है, तो आप ये चीज़ कर रहे होते हैं कि आप दूसरे बंदे को अपनी मर्ज़ी से चलाने की कोशिश कर रहे होते हैं। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मेरे पास कुछ लास्ट वीक में 2 केसेस ऐसे आए जो कि बच्चे हैं 18 to 21 ईयर्स के, जो कि अभी अपनी एजुकेशनल जिनकी लाइफ शुरू होती है और जिन्होंने अपना करियर जो है वो उसको स्टार्ट करना होता है, और उनके पेरेंट्स ने उनको इतना ज़्यादा फोर्स किया हुआ था कि जी आपने एक जो है पेरेंट्स जिनके थे वो आर्मी से थे कि जी आपने आर्मी में ही जाना है, आप कोई सिविलियन जो है ना आपके लिए सीट्स हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। और एक जो बच्चा था वो डॉक्टर नहीं बनना चाहता, उसके पेरेंट्स चाहते हैं कि वो डॉक्टर बने और उसको बाय फोर्स इस चीज़ में डाला जा रहा है। उसको कहा जा रहा है कि वरना आपसे ये छीन लिया जाएगा। एक से तो ये भी कहा गया कि आपको अपनी प्रॉपर्टी में से जो है आपका नाम निकाल दिया जाएगा अगर आप जो है हमें फॉलो नहीं करेंगे। ये तो 2 केसेस हैं। इस तरह के बहुत केसेस आते हैं। बहुत दफ़ा वाइफ्स आती हैं जिनके हस्बैंड अपनी मर्ज़ी से बच्चों की शादियों के डिसीजंस ले लेते हैं, बिज़नेस के, प्रॉपर्टी के, मूव ऑन के जो हैं वो डिसीजंस ले लेते हैं और वाइफ के साथ मशवरा नहीं किया जाता। इसी तरह से बहुत सारे हस्बैंड्स आते हैं जिनकी वाइफ्स बहुत ज़्यादा अथॉरिटेटिव हैं, बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग हैं, कहीं आने जाने से पहले पूछती नहीं हैं, कोई डिसीजंस करने से पहले पूछती नहीं हैं, और अपने डिसीजन थोपते हैं हम दूसरों के ऊपर। हम चाहते हैं कि हमारी मर्ज़ी से हर कोई चले। इसका रिज़ल्ट पॉजिटिव नहीं होता कभी भी। इसका रिज़ल्ट कभी भी आपके अकॉर्डिंग हो सकता है, टाइमिंग आपके अकॉर्डिंग हो इसका रिज़ल्ट, लेकिन इसका एट द एंड नुकसान होता है। या तो वो पर्सन जिसे आप टॉर्चर कर रहे हैं, जिसके ऊपर आप अपनी अथॉरिटी चला रहे हैं, जिसको आप पुलिस करना चाह रहे हैं, वो या तो डिप्रेशन में चला जाता है। ऐसे बहुत सारे सुसाइड के केसेस आते हैं कि जी टॉर्चर होते फोर्स होते जैसे एक मैट्रेस की एग्जांपल हम ले लेते हैं। एक मैट्रेस है, उसको आप प्रेस करते जाएं, एक हद तक आप उसको प्रेस करते हैं, उसके बाद वो स्प्रिंग बैक जब होता है तो वो आपको हर्ट करता है। ख़ुद भी उसकी शेप भी ख़राब होती है, ख़ुद भी वो जो है वो डी शेप हो जाता है और आपको भी वो हर्ट करता है। सेम सिचुएशन उन लोगों के साथ होती है जिनके ऊपर आप डोमिनेट कर रहे होते हैं, जिनको आप पुलिस करने की कोशिश कर रहे होते हैं, जिनको आप डिक्टेट करने की कोशिश कर रहे होते हैं। कभी भी लाइफ ऐसे नहीं चलती है। आपको, अगर आप रिश्तों में हैं
آپ کو میوچول انڈرسٹینڈنگ سے چلنا پڑتا ہے. یہ جنگل کا قانون جو ہوتا ہے یہ کہیں بھی یہ دنیا میں نہیں چلتا, یہ جنگل میں ہی چلتا ہے. سو پلیز یہ ایک بہت چھوٹی سی ویڈیو ہے, چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, لیکن جو لوگ یہ چیزیں کر رہے ہیں, اور آپ دیکھیں اس کا لٹمس ٹیسٹ یہ ہوگا کہ اگر آپ کو پتہ کرنا ہے کہ آپ یہ چیز کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کے سوال ہوں گے جی کہ پتہ نہیں ہم یہ چیز کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, کیونکہ ہمیں بڑا شوق ہوتا ہے اپنے آپ, ہم بہت کیوریس ہوتے ہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے. اس کا چھوٹا سا لٹمس ٹیسٹ یہ ہے کہ اگر آپ فار ایگزامپل آپ کی فیملی بیٹھی ہوئی اور آپ لاؤنج میں جا کے بیٹھ جائیں, آپ فادر ہیں یا ہسبینڈ ہیں, اگر تو وہاں کا انوائرمنٹ فوراً چینج ہو جاتا ہے, مطلب بالکل سائلنٹ ہو جاتا ہے سارا جو انوائرمنٹ ہے, اور بالکل ایک سکتہ سا طاری ہو جاتا ہے اس ٹی وی لاؤنج کے اوپر, جبکہ آپ کے آنے سے پہلے وہاں کوئی میوزک چل رہا تھا, کوئی بچے کھا پی رہے تھے, کوئی چٹ چاٹ ہو رہی تھی, اور اب کے بعد جو آپ کے آنے کے بعد اس کا ماحول بالکل چینج ہے. یہ اگزامپل دونوں کے لیے ہے, میلز فیمیلز جو بھی لوگ ہیں دونوں کے لیے ہے. اگر وہاں کا انوائرمنٹ چینج ہو جاتا ہے اور لوگ وہاں سے اٹھ کے چلے جاتے ہیں, اٹ مینس دیٹ دے ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک ٹو یو, بیکاز آپ نے کہیں نہ کہیں انہیں کوئی نہ کوئی ڈکٹیشن دی ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں آپ کا بیہیویئر ایسا رہا ہوتا ہے کہ لوگ آپ سے ڈرنا شروع ہو جاتے ہیں. اب بہت ساری ایسی ایگزامپلس ہوتی ہیں کہ آپ اپنے بچے کو کیوں فورس کر رہے ہیں کہ اگر وہ آرٹسٹ بننا چاہتا ہے یا اگر وہ کسی سویلین کسی پروفیشن میں جانا چاہتا ہے, تو آپ اس کو کیوں فورس کر رہے ہیں کہ وہ فورسز میں ہی آئے, کیونکہ ہر پرسن ایک فری سول ہوتا ہے. اللہ میں نے سب کو انڈیپینڈنٹ پیدا کیا, اللہ میں نے سب, دیکھیں آپ کسی کا سانس کا ذریعہ نہیں بن رہے ہیں, آپ کسی کا, ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے آپ کسی کو پیسے دے رہے ہیں اور وہ اس سے کھانا کھا رہے ہیں, یا آپ گھر میں مہینے کا خرچہ دے رہے ہیں, یا آپ کھانا پکا رہی ہیں کسی کے لیے, لیکن نہ تو آپ کسی کو سانس دے رہے ہیں لینے کے لیے, نہ آپ کی وجہ سے کسی کے اندر خون چل رہا ہے, نہ آپ کی وجہ سے کوئی چیز اس طرح کی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, یہ نیچرل پروسیس ہے کہ ہیومن بینگ کو فریڈم چاہیے ہوتا ہے. اٹ از اے مینٹل فریڈم وچ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ رائٹ ناؤ, اور یہ مینٹل ٹارچر کی وجہ سے یہ بالکل ختم ہو جاتا ہے. جب فریڈم ختم ہوتا ہے تو انسان کا سانس بند ہوتا ہے, اسپریچولی وہ مرنا شروع ہو جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے بہت سارے بچے جو بہت بالکل اپنی ایجوکیشن کے انیشیل ٹائم میں, اور بہت ساری وائفز اور ہسبینڈ اب بالکل اپنی شادی کے شروع میں ڈپریشنز میں چلے جاتے ہیں, اسائلمز میں ان کے ایڈمیشنز ہو جاتے ہیں. میں نے بہت سارے ایسے, کیونکہ ہم بینگ اے سائیکالوجسٹ ہمارے پاس ڈیلی ایسے کیسز آتے ہیں, اور نارمل لوگوں سے زیادہ ریئلٹی کے قریب ہم ہوتے ہیں کیونکہ ہم اس طرح کے کیسز کو ڈیل کرتے ہیں. آپ لے پرسنس کو یہ پتہ بھی نہیں ہوتا, ان کے قریب سے بھی اتنے بڑے بڑے پرابلمس نہیں گزرے ہوتے کہ اتنے آڈ اور اتنے ویئرڈ پرابلمس کے ساتھ لوگ ہمارے پاس آتے ہیں. سو پلیز آپ جب کسی کے ساتھ بات کرنے لگیں, جب کسی کو ڈکٹیٹ کرنے لگیں, تو اس سے پہلے یہ سوچ لیں کہ کیا آپ اس پرسن سے پیار کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اگر آپ کسی سے پیار کرتے ہوں گے تو آپ کے لیے ان کی مرضی بہت ضروری ہوگی, ان کا میوچول ڈیسیجن آپ کا بہت ضروری ہوگا ان کے ساتھ. دیکھیں کوئی بھی چیز آپ مشورہ کر کے کرتے ہیں اگر, تو اس میں برکت ہوتی ہے. آپ اکیلے کوئی چیز کریں گے تو آپ کی مخالفت بھی بہت سارے لوگ کریں گے. ہو سکتا ہے اگر آپ اس چیز میں فیل ہو جائیں, فلاپ ہو جائیں, تو آپ کو جو ہے وہ پھر الٹی سیدھی باتیں لوگوں کی سننی پڑیں گی کہ جی مشورہ نہیں کیا تھا اور ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. تو ایک ایز اے وائز پرسن طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز کرنے لگیں, اگر آپ کو کسی پرسن کے لیے وہ چیز کرنی ہے, کبھی بھی کسی کی لائف آپ ڈیزائن نہیں کر سکتے. پانی کا فلو جو ہے آپ روک نہیں سکتے, اس کو جو کرنا ہے وہ کریں گے. جیسے فار ایگزامپل ہم بچوں کو کئی دفعہ کہتے ہیں جی کہ تمہیں گٹار نہیں بجانا, میوزک نہیں کرنا, پینٹنگ نہیں کرنی, لیکن وہ کہیں نہ کہیں ان کا آرٹ نکلتا ہے, کہیں نہ کہیں ان کے اندر کی اسکلز نکلتی ہیں. یہ گاڈ گفٹڈ چیزیں ہوتی ہیں جو ایک پرسن کو اللہ نے دے کے بھیجی ہوتی ہیں, اور ہم ان کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر ہم نیچر کے اگینسٹ جائیں گے آف کورس وہ آپ کو پش بیک کرے گا. ٹھیک ہے, اس بات کا بہت خیال رکھیے. پلیز ڈو ناٹ میک ادرس پیپل لائف ہیل. اپنے آپ کو اتنا جو ہے وہ اتھارٹیٹیو مت سمجھ لیجئے کہ آپ کی وجہ سے لوگ خوف کھانا شروع ہو جائیں, ڈرنا شروع کر دیں, اور آپ کی وجہ سے جو ہے لوگ پریشان رہیں. آپ کی پریزنس میں لوگوں کو ہیپی فیل ہونا چاہیے, آپ کی پریزنس میں لوگوں کو سکون ملنا چاہیے, آپ کی پریزنس میں لوگوں کو عذاب فیل نہیں ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ.